إن الحمد لله لا شريك له الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير المتاع الدنيا المرأة الصالح أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قبل قدر واجب الاحترام معزز محترم سامعین حقوق الزوجین حقوق نسواں عورت کے حقوق کا بڑا چرچا ہے اور عورت کے حقوق کے نام سے عورت سے حقوق چھینے جا رہے ہیں عورت کو جو حق اسلام نے دیا ہے اس کا قتل خود مسلمان کر رہے ہیں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ میاں بیوی کے تعلق کو قرآن نے کس طرح سے بیان کیا اسلام کا کیا نظریہ ہے کیا یہ تعلق اسی طرح جس طرح دنیا کی باقی قوموں کا آپس میں ان کے آنکھوں کی سوسائٹیوں کے اندر جو تعلق پایا جاتا ہے کیا اسی طرح ہے یا اس سے منفرد ہے اور جدید تعلیم یافتہ اس کو اسلام سے اس قدر چڑ ہے کہ شاید وہ کہتا ہے کہ ہدایت کی چابی ہمارے ہاتھ میں ہے احکام سے متعلق احکام کو مذہب کرنے اور تبدیل کرنے کا اللہ نے وقت کے نبی کو بھی نہیں دیا اور یہ حق کسی پارلیمنٹ کے پاس کیسے آ سکتا ہے نہیں کوئی پارلیمنٹ کوئی سوسائٹی کوئی ادارہ یہ تو کر سکتا ہے کہ اس قانون کے نفاذ کے لیے کوئی پلاننگ کر لے لیکن قرآن و سنت کے منافی کوئی قانون بنا نہیں سکتا قرآن کے کسی قانون کو مذہب نہیں کر سکتا اللہ تعالیٰ نے اس تعلق جو میاں بیوی کا تعلق ہے نا اس کو کوئی سوشل کنٹریکٹ کی بنیاد پہ نہیں بیان کیا کوئی عمرانی معاہدہ نہیں بیان کیا بلکہ اس کو مقدس فریضے کے طور پہ ذکر کیا اور بلا تفصیص اور بلا تفریق دنیا کے ہر انسان کے سامنے پیغام رکھا ہے تم ہو کون سب سے پہلے آپ کی حیثیت کو پہچانا یا ایوہ الناس یا ایوہ الذین آمنوا
من ذكر وانثى تم اپنی مرضی سے نہیں آئے ہم نے تمہیں پیدا کیا انا خلقناكم کس سے پیدا کیا ہے من ذكر وانثى ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا ہے وجعلناكم شعوبا وقبائل یہ تمہاری برادریاں کنبے ملک علاقے بڑے قد چھوٹے قد کالے رنگ سفید یہ بڑائی کی علامت نہیں ہے اور سورہ النساء کی شروع میں کہا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ تم دونوں کو ایک جان سے پیدا کیا ہے آدم علیہ السلام سے ہی سیدہ حوا کو پیدا کیا ہے وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ان دونوں دنیا کی رونق بن گئی یہ تمہاری پلاننگ نہیں ہے یہ تمہارے کسی پارلیمنٹ کا فیصلہ نہیں ہے یہ پلاننگ کرنے والا پلاننگ بھی کر رہا ہے اور مسائل بھی دے رہا پھر اس کے بعد کہا یہ جو تمہارا آپس میں تعلق ہے یہ کیا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن تم اپنی بیوی کا لباس ہو اور وہ تمہارا لباس ہے لباس کیا ہوتا ہے کتنا انسان کے جسم کے عیوب کو چھپانے والی چیز کیا ہے لباس ہے سر کے عیوب کو چھپانے والی چیز لباس ہے ہن لباس لکم وہ تمہارا لباس ہے وانتم لباس لہن تم ان کا لباس ہو تمہارے اندر کوئی خامی ہے تو ان کو چاہیے اس کو چھپائے ان کے اندر کوئی خامی ہے تو تم عدالت میں نہ جاؤ گھر میں اصلاح کرو پارلیمنٹ میں اس کا ذکر نہ کرو اس کی اصلاح اپنے گھر پھر اللہ نے کہا کہ صرف یہ تعلق ہی نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کی ایک نشانی ہے وہ من آیاتہ الخلق لکم من ازواجکم اللہ کی قدرت کی نشانی ایک نشانی خود تمہاری بیویوں کے اندر ہی ہے مودت و رحمہ اس نے تمہارے اندر ایک دوسرے کے درمیان الفت اور محبت ڈال دی ہے یہ شادی سے پہلے کیوں نہیں ہوتی جی ایک کے سر کو درد ہوتا ہے دوسرے کو رات کیوں نہیں نیند آتی یہ محبت ڈالنے والا کون ہے یہ رحمت پیدا کرنے والا کون تم اس محبت اور رحمت کو چیلنج کر رہے ہو انسانوں کی بنائی ہوئی عادتوں کے اندر لے کے جا رہے ہو تو اللہ نے کہا نہیں ایسا نہیں کرو پھر اس تعلق کے اندر مزید اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو کہا کہ ایک دوسرے کے حقوق ادا کرتے ہوئے اپنی زبان کی مٹھاس کا بھی اظہار کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالخصوص مردوں کو یہ ہدایت کی کہ دیکھو یہ جو عورت ہے نا یہ پسلی سے پیدا کی گئی ہے حضور نے فرمایا سب سے ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی آپ نے فرمایا اس کو بالکل سیدھا کرنے نہ ہوگی تو توڑ دو گے اس کو ایسی رہنے دیں گے تو یہ ٹیڑھی رہے گی حکمت اور تدبر کے ساتھ اور بھلی نصیحت کے ساتھ اپنی زندگی کی گاڑی چلاتے رہو گھر پر امن رہے گا کسی سالس کی ضرورت نہیں پڑے گی کیا کر کے تمہارے گھریلو معاملات کے اندر فیصلہ یہ کہاں ضرورت پیش آتی ہے جہاں عدل اور انصاف نہیں ہو رہا جہاں ایک دوسرے کا حق ادا کرنے والے باقی اور سرکش ہو جاتے ہیں وہاں یہ ضرورت پیش آتی ہے پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر بھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر بھی مرد کے حقوق کا ذکر کیا ہے کچھ حقوق جسمانی لحاظ سے مرد کو ملے ہیں اور کچھ حقوق اخلاقی لحاظ سے مرد کو ملے ہیں کچھ کام معاشرے کے اندر مرد ہی نہیں کرنے ہیں عورت نہیں کر سکتی کوئی کتنی بڑی دلیر کیوں نہ ہو الرجال قوامون علی النساء یہ مولوی صاحب کا فیصلہ نہیں ہے اس کائنات کو بنانے والا ڈیزائن کرنے والا چلانے والا اس رب بما فضل الله بعضهم على بعض
اگر اس سے بھی اصلاح نہیں ہو رہی
مار سکتے ہو. مارنے کے انداز میں بھی ڈنڈے سوٹے نہ اٹھانا, چھت کے بالے نہ اتار لینا, چہرے کو بچانا, سر کو بچانا, صرف ہلکی سی مار جس سے اسلام ممکن ہو جان سے مار ڈالنا نہیں ہے. اللہ نے کہا اگر وہ پلٹ آئے فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ مَانْ لِي فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا, پچھلا بھول جاؤ کیا کیا تھا اس نے. اب آ کے دیکھو یہ دنیا کی کوئی عدالت دے سکتی ہے؟ ہاں کوئی عدالت دے گی جس کا قاضی اور منصف اللہ کے قانون کو جانتا ہو. جو قاضی اور منصف اللہ کے قانون کو نہیں جانتا ہوگا وہ ہر دفعہ اپنی زبان پہ اس قانون کو نعوذ باللہ کالا قانون نہیں کہے گا اور اس کا انجام بھی لوگوں کے سامنے. اس لیے میرے بھائیوں اور دوستوں یہ اللہ کی کتاب انسانوں کو امن دینے کے لیے, خوشحالی دینے کے لیے, گھروں کی رونقیں بحال کرنے کے لیے اور معاشروں کا امن دینے کے لیے آئی ہے. یہ صرف قسم و قرآن کے لیے نہیں ہے, یہ صرف پڑھ کر کے بھونکنے والی کتاب نہیں ہے. اس سے جو خیر اور بھلائی مانگو گے شفا بھی ملے گی, امن بھی ملے گا اور راحت بھی ملے گی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے حقوق ادا کرتے ہوئے مرد کو کہا جو خود کھا وہی اس کو بھی کھلاؤ. خود کے ایف سی پہ ہو کر کے آئے ہو, ساتھ نہیں لے گئے تو واپسی پہ اس کا بھی پیک لے آؤ کر اس کو بھی وہی دو. جو خود اچھا لباس پہنتے ہو قیمتی اسی طرح کا لے کر لے. اگر دو ہیں تو دونوں کے اندر انصاف کرو. انصاف نہیں کر سکتے تو دوسرا نکاح ہی نہ کرو. اسلام نے یہ نہیں کہا کہ چار کا حق دے دیا بھائی جب چاہو کر لو, کہا پہلی چیز دیکھو ادب. اگر کر سکتے ہو تو آگے ہاتھ ڈالو. رسول اللہ نے سنت سے نے سمجھایا ہے. عصر کی نماز پڑھ کے نو بیویوں کے گھروں کے اندر جاتے تھے, آخری وقت میں جو آپ کی حیات میں تھی سب سے خیر و عافیت دریافت کرتی تھی. عدل کی مثال زیادہ محبت سیدہ عائشہ سے تھی, اس کے باوجود رات باریاں تقسیم تھی, ایک ہی رات سیدہ عائشہ کو بھی ملتی تھی اور ایک ہی رات باقیوں کو بھی ملتی تھی. ہر گھریلو زندگی میں نہیں اور بیر کی زندگی میں. ایک عورت آئی اس نے آگے کہا یا رسول اللہ میرا تو شوہر بخیل ہے دیتے ہی کچھ نہیں ہے. اب ذرا دیکھ اللہ کے رسول نے اس کو حق کیا دیا ہے. حضور نے فرمایا خود مال کا اس کے مال میں سے کچھ لے لیا کر. لیکن حضور نے فرمایا کتنا لیا کر جو تمہاری اور تمہاری اولاد کی ضرورت ہو, اتنا لے کر کہ اپنی ضرورت چلا لے, کوئی مواقع نہیں ہوگا, یہ چوری کے زمرے میں نہیں جائے. لیکن اتنا لے کر کہ آگے بھی آدمی دے دے تو پھر تو چوری بنے گی نا. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی حقوق ادا کرنے کی ترغیب دیتے ہوئے کہا فَاتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ, لوگوں عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا. اللہ کے کلمے کے ساتھ اور اللہ کے حکم کے ساتھ تم نے ان کو اپنی ملکیت میں لیا ہے, تھون سا نہیں گیا. اس لیے نکاح کرتے ہوئے بھی اولادوں کے نکاح کرتے ہوئے کوئی زبردستی نکاح رکھی ہے, دونوں کو برضا رکھ کر زندگی کی گاڑی چلانی ہے. دو دن چار دن کا معاملہ نہیں ہے. جہاں وہ خوشحال اور اچھے طریقے سے رہے اور اسلام اور دین کے دائرے کے اندر رہے وہیں ان کو حق دیتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو کہا اتنا مال تو لے سکتی ہے اپنے لیے بھی اور اپنے بچوں کے لیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو ایک اور بڑی نصیحت کی ہے جو دنیا کا کوئی قانون اور کوئی فرق نہیں بتا سکتا. آپ نے مرد کو بھی کہا اور عورت کو بھی کہا کہ تم رات دونوں اکٹھے ہوئے ہو تو رات کی اس گفتگو کو, رات اس فعل کو مرد بھی اپنے دوستوں کے سامنے بیان نہ کرے اور عورت بھی اپنی سہیلیوں کے سامنے نہ رکھے. یہ دنیا کا کوئی دوسرا مؤثر معاشر وہ تو کہتی اوپن ہونا چاہیے. وہ تہذیب آئیڈیل نہیں ہے جو ہم سے ہماری محبت چھین رہی ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, جس سے تمہیں
بھائیوں اور دوستوں، چونکہ ہمارا یہ تازہ تازہ حقوق کے نصف ماہ کا بل آیا ہے ہماری پنجاب اسمبلی کے اندر، اور ہمارے وہ جدید تعلیم یافتہ اپنی فتح سمجھ رہے ہیں، وہ فتح نہیں ہے، وہ جہالت کی طرف جا رہے ہیں، اور کوئی معاشرہ بھی جب اللہ کی حدود کو چیلنج کرتا ہے اللہ اس سے امن چھین لیتے ہیں اور غربت اور افراد کے اندر چلا جاتا ہے۔ ہمیں اللہ کی طرف لوٹنا چاہیے، ہمیں اسلام کی قوانین کو اپنانا چاہیے۔ اسلام قتل کرنے والا مذہب نہیں ہے، اسلام مال لوٹنے والا مذہب نہیں ہے، اسلام اسلام لوگوں کے خون کا پیاسا نہیں ہے۔ کہ دنیا میں جتنی کاروائیاں قتل و غارت کی ہو رہی ہیں ان کے پیچھے ایک ہی شیطانی ہاتھ ہے، وہ مغرب کا ہاتھ ہے۔ اسلام کا ہاتھ نہیں ہے صرف داڑھی ٹوپی کو نہ دیکھا جائے، اس کے پیچھے ہاتھ بھی دیکھے جائے۔ اس دوڑی داڑھی ٹوپی کو مضبوط کرنے والے ہاتھ کون ہیں جو سرعام لوگوں کو قتل کر رہے ہیں؟ پھر نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہا، وہ عورت دنیا جو پانچ وقت کی نماز پڑھتی ہے اور رمضان کے روزے پڑھتی ہے، اپنے شوہر کا حق ادا کرتی ہے، اس کی عدم موجودگی میں اس کی عزت اور اس کے مال کی حفاظت کرتی ہے۔ میرے نبی نے کہا وہ جنتی ہو، اسی دنیا کے اندر جنتی ہو۔ اپنے گھروں کا ماحول ایسے بنانا چاہیے، اور ایک مسلم کے گھر کا ماحول ہونا ہی ایسا چاہیے۔ 24 گھنٹے ٹی وی نہ کھلا رہے، 24 گھنٹے انٹرنیٹ آن نہ رہے، یہ ساری چیزیں صرف ضرورت کی حد تک استعمال کرنے کے۔ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِعِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا۔ اس سماعت کے بارے میں بھی، بصارت کے بارے میں بھی، دل و دماغ کے بارے میں بھی، اور جسم کے ہر اعضاء کے بارے میں اللہ کی عدالت میں پوچھا جائے کتنا اللہ بھائیوں، یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، تھوڑی ہے، یہ گزر جاتی ہے۔ لوگوں نے 2-2-4 سوٹ اور لباس کے اندر بھی دنیا کی زندگی گزار دی، لوگوں نے 2.5 مرلے کے مکان کے اندر بھی گزار دی، اور لوگوں نے کنالوں کے محل کے اندر بھی زندگی گزاری ہے، لوگوں نے جھونپڑیوں کے اندر بھی زندگی گزار کر کے اس دنیا کو خیر آباد کہا ہے۔ لیکن اس دنیا کا کامیاب ترین انسان وہ ہے جو دنیا سے رخصت ہو رہا ہو، اس کی شہادت کیا ہو، وہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اس کا خون اسلام کے لیے بہا ہو، اس کے اندر حرارت اسلام کی اتنی ہو، وہ اسلام کو سچا مذہب مانتا ہو۔ ایمان والوں کو یہ نصیب کی گئی، آمن اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اللہ سے ڈرو اور سچوں کا ساتھ دو۔ ہم دنیا سے ڈر کے جھوٹوں کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، ایمان والو سچے بنو اور سچوں کا ساتھ دو۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الدنیا کلھا متاع، یہ دنیا ساری کی ساری مال و متاع ہے، یہ دنیا ساری کی ساری مال و متاع ہے، اور اس دنیا کا بہترین مال و متاع کیا ہے؟ الدنیا کلھا متاع وخیر المتاع الدنیا المرأة الصالحہ۔ اس دنیا کا بہترین مال و متاع کیا ہے؟ نیک بیوی ہے، اس کا حق ادا کرنا چاہیے۔ تو اسلام نے جو عورت کو حقوق دیے ہیں ان کی ادائیگی کا کہا ہے، وہ دنیا کا کوئی معاشرہ نہیں دے سکا۔ اگر کسی نے کسی کے اوپر تہمت لگائی تو اسلام نے کہا اس کو چھوڑ نہ دو، وہ گواہ لے کر کے، اور اگر گواہ لے کر کے نہیں آتا اس کو 80 کوڑے مار کر کے دنیا کی ہر عدالت کے لیے نالائق قرار دیا۔ کہاں ہی دنیا کی کسی قانون کی کتاب کے اندر ملتا ہے سوائے اسلام کی؟ اسی میرے بھائیوں، اس کائنات کا سچا مذہب، عصر حاضر کا جدید ترین اور قدیم ترین مذہب اگر دنیا کے اندر کوئی موجود ہے تو وہ صرف اسلام ہے۔ اسلام والوں کو جاگنا ہوگا، اسلام والوں کو اسلام سے محبت رسمی نہیں غیر رسمی کرنی ہوگی، اسلام کو پڑھنا ہوگا اور دنیا کو بتانا ہوگا یہ میرا اسلام اس قانون کے بارے میں تشریح کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن و سنت کی صحیح تفہیم عطا فرمائے، امت مسلمہ کو آزمائشوں سے نجات دے، اللہ ہمیں کسی ایسے قانون کے حوالے نہ کرے جو ہمیں معصیت کی طرف لے جاتا ہو، اللہ ہمیں ایسے قانون کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اطاعت کی طرف لے جانے والا۔